بسم الله الرحمن الرحيم. إلى تلك المقابلة الشريفة وعلى مرتبة حضرت السيد السادات لافي السيد عطا الله شاه صاحب البخاري متصله جانشين حضرت مخدوم أهل السنة قبل العالم سيد السادات قبل سيد غلام حسين شاہ صاحب رحمة الله تعالى عليه بخاري اور آپ کے حفیظ حضرت شیر اسلام صاحبزادہ علامہ سید رسول اللہ شاہ صاحب متظلہ اور خانوادہ سادات کے دیگر معزز مہربان سادات کرام اور حضرت کے فیض یافتہ آپ کے خدام آپ کے خلفاء آپ کے مریدین کی خدمت میں عاجزانہ اور مخلصانہ ہدیہ تبریک و تسلیم اور قبلہ عالم کے سید السادات کے سانحہ ارتحال پر آ کر برطانیہ میں چند دن کے لیے 23ویں سالانہ حج چار یار کانفرنس کے سلسلے میں گیا ہوا تھا. انہی دنوں میں حضرت کا وصال پرملال ہوا. وہاں تعزیتی پروگرام رکھے گئے اور خصوصاً فاتح خانی کی محافل اور دعا اہل اسلام نے نہایت ہی درد کے ساتھ اور محبت کے ساتھ کی. حضرت کو اللہ تعالیٰ جل شانہ وعز اسمہ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلہ سے وہ قرب وہ منزلت وہ مقام بخشا کہ ہر درد مند دل کا مسلمان دنیا کے جس خطے میں موجود ہے حضرت کے سانحہ وصال کو اس نے محسوس کیا اور نہایت رنج کے ساتھ اس خبر کو سنا. لیکن سب نے متفقہ حضرت کے درجات کی بلندی کی دعا کی اور آپ کے خانوادہ پاک کے لیے دعا کی. احکر نے ایک پیغام عرض کیا تھا اور ارادہ تھا کہ پاکستان آنے کے بعد میں آستانہ عالیہ پر حاضری کا شرف حاصل کروں حضرت کے فرزند گرامی سے اور آپ کے عزیزوں سے جا کر حاضر ہو کر تعزیت کروں اور یہ میرا فرض دینی اس کے ساتھ ساتھ جماعتی اور اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ زندگی میں حضرت سے جو ملاقاتیں اور ہمیں حاضری کا شرف حاصل ہوا جس محبت سے جس پیار سے جس رحمت سے انہوں نے نوازا اللہ جانتا ہے کہ میں نے کبھی بھی کوئی کسی قسم کی غیریت نہیں دیکھی بلکہ یہ دیکھا کہ جس طرح کا ماحول میرے والد گرامی ان کی خدمت میں حاضر ہوتا جو شفقت جو محبت جو پیار جو برکت وہاں محسوس کرتا ان کے بعد اس ہستی کے سائے میں بیٹھ کر ان کی دعا میں بیٹھ کر میں نے ان کو اپنے بزرگوں کے روپ میں اور اسی رنگ میں دیکھا. میرے بزرگ میرے مرشد تھے. حضرت سے جب میں نے یہ عرض کی اور سلسلہ کے بارے میں تو بھی آپ نے جس محبت کا اظہار فرمایا دعائیں دی وہ ہمیں ساری زندگی یاد رہیں گی. اور ایسے عارفوں کا مقام صرف قبر زمین پر نہیں ہوتی بلکہ ایسے عارف تو اپنے چاہنے والوں کے سینے میں ان کے قلوب میں ہمیشہ زندہ رہتے ہیں اور ان کی یاد زندہ رہتی ہے اور ان کے ذکر مبارک ان کی مدح مرچ زبان پر ہوتی ہے اور اللہ کے پاک ولی کا ذکر
خدا کا ہی ذکر ہوتا ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اللہ کی برکات بندے کو نصیب ہوتی ہیں اور گمراہی سے بندہ بچتا ہے. سید السادات نے اپنی زندگی نہ صرف ذکر و اذکار میں بلکہ ایک مجاہد جس کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے دین کی عظمت کے لیے اور دین کا قیم بنایا, انہوں نے ہر قسم کی گمراہی کا عملاً مقابلہ فرمایا, ہر طاقت کے ساتھ پوری استقامت کے ساتھ کھڑے ہو کر آپ نے مقابلہ کیا اور الحمدللہ اللہ رب العزت نے ہر میدان میں ان کو فتح عطا فرمائی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, فیضان مرشد حسین. آپ کی حیات مبارکہ جنہوں نے زیارت کا شرف حاصل کیا یا آگاہی حاصل کی, بلا شبہ آپ کی حیات مبارکہ پر یہ پڑھنا اور اس کے وہ مصداق ہیں. یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اللہ تعالیٰ آپ کے درجات جنت اعلیٰ میں اور بلند فرمائے اور حضرت کے فیوض و برکات سے ہمارے قلوب کو منور فرمائے. آپ کے جانشین حضرت قبلہ سید السادات سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری دام ذلہ اللہ تعالیٰ صحت و عافیت و سلامتی کے ساتھ آپ کا سایہ عاطفت ہم غلاموں پر اور محبت کرنے والوں کے سروں پر دراز فرمائے. احکر تحریک عظمت آل و اصحاب رسول پاکستان اس کی صدارت کی ڈیوٹی پر ہے, اس کے لیے بھی حضرت سے مستقلاً دعا کروائی تھی. احکر اس قابل نہیں لیکن آپ کا سایہ شفقت ہو تو انشاءاللہ العزیز ہم کوشش کریں گے باقی استقامت کی دعا آپ فرمائیں گے. تو بڑی تسلی بڑی مہربانی فرمائی مرکزی جماعت اہل سنت کیا پاکستان میں امین العام یعنی جنرل سیکرٹری یا ناظم اعلیٰ کی ڈیوٹی کر رہے ہیں. مرکزی جماعت اہل سنت کا پورا وفد سندھ سے پنجاب سے اور بلوچستان سے سادات کرام ہماری جماعت کے عہدیداران سب من حیث الجماعت بھی حاضر ہیں حضرت کی تعزیت کے لیے. آپ کے جانشینان ان کی بارگاہ میں تعزیت و تسلی کے کلمات عرض کرنے کے لیے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے جانشین حضرت سید السادات سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری قدس الروح اور ان کے حفیظ مبارک شیر اسلام حضرت سید نصر اللہ شاہ صاحب قدس الروح اور پورا سلسلہ جیسے آپ کا سایہ ہما پایا ہمارے لیے رحمت ہے, ان کے وجود مقدس بھی ہمارے لیے رحمت ہیں اور اس آستان فیض کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان سادات کی سعی بلیغ کو قبول فرمائے جو ہزاروں سلسلے تعلیم دین کے آپ نے جاری فرمائے اور لاکھوں دلوں کے دلوں میں اور دلوں کی ایک آبادی میں اور ان کی زمینوں پر اللہ کی توحید اور کرما کا جو بیج آپ نے ڈالا اللہ کے فضل سے اور اللہ کی توفیق سے آج نگر نگر بستی بستی اللہ کا کلمہ توحید کا ان کے مریدین اور ان کے چاہنے والے بلند کر رہے ہیں. یہ آپ کا صدقہ جاریہ ہے اور یہ سلسلہ کا فیضان ہے. اللہ تعالیٰ تا قیام قیامت اس کو شاد و آباد فرمائے اور اللہ تعالیٰ فیض و برکات سے پوری دنیا کو فیض یاب فرمائے. انہی کلمات کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں, حضرت نے کرم فرمایا اور ہماری دعائیں اور ہماری نیک دعائیں اور دعائیں خیر ہمیشہ آپ کے جانشینوں کے حق میں ہے. ہم غلامانہ انشاءاللہ خدمت دین نصرت دین اور آستان شریف کے مشن میں حضرت کے خدام ہیں. اللہ تعالیٰ آستان فیض کو سلامت رکھے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله جو کچھ پڑا حاضری اہل اسلام اور اہل حق علماء کرام مشائخ اور سادات کرام پیش کر رہے ہیں یا اللہ ان اذکار عالیہ کا ثواب اپنی شان کریمی کے مطابق ہمیں عطا فرما. حضور نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ التحیت و تسلیم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ کرتے ہیں قبول فرما. آپ کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام رسل اعظام کے لیے ہدیہ کرتے ہیں قبول فرما. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آل پاک کے لیے، پنج تن پاک کے لیے، ازواج مطہرات کے لیے، آپ کی تمام ذریت پاک کے لیے ہدیہ کرتے ہیں الہی قبول فرما. آئمہ اہل بیت اطہار کے لیے ہدیہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. تمام خلفائے راشدین کے لیے، اصحاب رسول کریم کے لیے ہدیہ کرتے ہیں الہی قبول فرما. آئمہ فقہا کے لیے ہدیہ کرتے ہیں الہی قبول فرما. آئمہ اولیاء کاملین کے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ ہدیہ پیش کرتے ہیں مالک قبول فرما. حضرت غوث پاک شہنشاہ بغداد، حضرت غریب نواز سلطان الہند، سید السادات خواجہ خواجگان سیدنا بہاءالدین نقشبند، حضرت شیخ السیوخ شہاب الدین سہروردی علیہ الرحمہ و رضوان کے لیے ہدیہ ہے قبول فرما. مالک ان سے لے کر تا ایدم اس سلسلہ عالیہ کے تمام اولیاء کاملین اور ان کے متعلقین و متوسلین کے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ. سید السادات مخدوم العلماء والمشائخ قبلہ عالم حضرت سیدی حضرت سید غلام حسین شاہ صاحب بخاری نقشبندی نامت معالی کن کے لیے دعا کرتے ہیں. مالک تعالیٰ اپنے جوار خاص میں اور رتبے بلند عطا فرما اور ان کے توجہات عالیہ سے یا اللہ ہم سب گناہگاروں کو ہم فقیروں کی حاضری قبول فرما. ہماری زندگیاں یا الہ العالمین دین حق کے لیے سید پاک کا صدقہ ہمیں ہماری پریشانیاں دور فرما، مشکلیں آسان فرما. یا اللہ بیماروں کو شفائے کامل عطا فرما. آستان فیض کی حاضری کا صدقہ یا اللہ ہماری تکلیفیں دور فرما، ہمیں نفس و شیطان کے شر سے بچا. سید پاک کے اخلاص کا صدقہ ہمیں مخلص مومن بننے کی توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین سیدہ زہرا پاک کا فیض ہر مومن کے حق میں یہ ہے کہ جس نے بھی فاطمہ زہرا کا ادب کیا اللہ تعالیٰ اسے جہنم کی آگ سے آزاد فرماتا ہے. یہ ادب ہمیں سکھایا سید السادات نے، آج جن کے آستانے پر حاضر ہیں انہوں نے قرن اول کے اولیاء کی یاد تازہ کر دی. میں قسم سے یہ بات جملہ عرض کرتا ہوں کہ وہی خوشبوئیں جو خاصوں کے پاس ان کا خاصہ ہے، وہی خوشبوئیں قندر شریف نے آنکھ کے محسوس کی. مالک تعالیٰ یہ خوشبوئیں، یہ نور، یہ برکتیں تا قیام قیامت لوگ آتے رہیں، جھولیاں مرتے رہیں اور سیدوں کا فیضان جاری و ساری. اپنے کرم سے جتنے بھی میرے ساتھی ہیں آئے ہیں آج سادات کی خدمت میں، سب کی حاضری قبول فرما. بحرمت سید الابرار والہ الاخیار و صحاب الکبار و الہی بحق بنی فاطمہ کبر قول ایمان کنم خاتمہ اگر دعوتم رد کنی بر قبول منو دست دامان آل رسول. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.